بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو خوش قوم و عود کی حکومت ہدایت مطابق صبر ایم کم بیماری کیوز کرونا وائرس حوالان اور سم نشخال کی طرف زیادہ پریشانی کے اظہار سے سر نہیا حوالان صبر چند ضروری پیغام شناخ کوشش سرم تاکہ سچ اس کا عمل سر حسمن خطہ بچت کوشش سر سچ کی کمر بتے تو بروغ الوا دشقام انوا د گجا الوا دم جائے و کمر بکتے تو صبر معلوم کہ یم د یہ سادت بوست دس ملک بز اور تم سپوگ نب وزائن زیادہ خطرات اشتہ تو یم نے اول زن کی قوخ نش وز زکام شوست وز سانس درز نش غفچ مشکلات شوچن تو اچھتن سچت بچت کر کا کوشش سرت وز احتیاط حوالا نے حوال گنی یم کی سچت سے وقت کی قوخ نوز دا خوئی نے شرف نوز دیا یہ دامر ٹیشو وز زنگ سمون و تعین سرت اور یو ودرت اور یو یون دت خیر ڈسٹ بین کٹت اور سانس واسطے زن کی سچت تاگ دلمان ملاقات میں سرت وسط میں دیت کنور میں دیت سمر بہ سلمان ریر حلا کو کوشش سارت وز سان سبا سے زرن کی خداست وز دکھ کوشش سارت بیس ویس سکنڈ کم از کم صبن دیت بخشر خداست وز دیت وز دے چیز خداست دیا نہ کر آسان سبا سچ زخلا زاو احتیاط سارت مپیر بر احتیاط سارت تاکہ یش سے اچمن غف زیادہ متاثر میں وچن تو غف زیادہ کوخن صبن وز دا غف زیادہ بخار کی صدوئی دہ صبر سانس دور چیز بھی تھا فوراً ہسپتال رشت ہسپتال گنا سچ کوشش سر رجوع سرت یہ میں غف ضروری تاک دلمان ملاقات میں سرت لمان سلام سرت سچ شخصیت فور روایت مطابق چیز کے ساک وود گو عبادت گاہ بد کنس کا بند کھت کے دلمان اجتماع میں وسط تو اجتماع اجتناب سرت کوشش سرت میرے چدہ اور اجتماع تردیر حالت تو تمرن کی ساک احتیاط کر تمر سک کامیاب ہو سر بہت شکریہ.